बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ में खुश आमदीद। ये जो शख्स आपकी स्क्रीन पर आ रहा है, ये अमेरिका का टॉप लेवल का प्रोमिनेंट न्यूयॉर्क टाइम्स का कॉलमनिस्ट है और इसने न्यूयॉर्क टाइम्स में जो आर्टिकल लिखा है, आप अंदाज़ा नहीं कर सकते अमेरिका के साथ जो तबाही हो रही है। हम लोग अक्सर डिस्कस करते हैं कि ईरान ये कर देगा वो कर देगा। ये अमेरिकन है, इसका नाम है थॉमस फ्राइडमैन। उसने कहा कि जी मैं आज आपको बता दूं कि अमेरिका का हशर नशर होने के लिए जा रहा है, और मैं पहले ही अमेरिकन कौम को बता देना चाहता हूं कि नेतन्याहू डोनाल्ड ट्रंप को इस्तेमाल कर रहा है, उसको धोखा दे रहा है, मैनिपुलेट कर रहा है और हमारे मुंह पर थूका है उसने कहा जो इस जंग के अंदर हमारा नुकसान होने वाला है, आप इमेजिन करें कि उसने अमेरिका के मुंह पर थूका है और हमें ये कह रहा है कि बारिश हो रही है। आपको इसका मतलब समझे, यानी उसने कहा है कि हमारे मुंह पर थूक कर हमें धोखा देकर कह रहा है बारिश हो रही है। यानी असल में हमें ईरान के बारे में गलत एग्जैजरेट बार बार झूठ बोलकर कह रहा है कि जी वो उनके पास न्यूक्लियर है, फलाना है, ये होने वाला वो होने वाला। कहता है वो जिस जंग में हमें लेकर जा रहा है वो इतनी तबाहकुन जंग है, इतनी तबाहकुन जंग है कि वो सिर्फ और सिर्फ गजा से और वेस्ट बैंक से तवज्जो हटाना चाहता है। वेस्ट बैंक को वो कब्जा करना चाहता है, गजा को वो कब्जा करना चाहता है। पूरे अमेरिका की तबाही आने वाली है इस जंग से, पूरे मिडल ईस्ट में आग लगने वाली है और अमेरिका का इतना नुकसान होगा, इतना ज़्यादा नुकसान इसमें होने वाला है कि आप उसका तसव्वुर नहीं कर सकते। उसने सिर्फ वेस्ट बैंक पर कब्जा करना है और वो चाह रहा है कि जंग में अमेरिका का जितना नुकसान हो जाए, मैं उसकी आड़ के अंदर वेस्ट बैंक पूरे का पूरा टेक ओवर कर लूं। उसने कहा कि असल में डोनाल्ड ट्रंप इस वक्त उसके हाथ में मुकम्मल तौर पर यूज़ हो रहा है, इस्तेमाल हो रहा है, और वो हमें सिर्फ वो अपनी ताकत के ज़रिए अमेरिका की बर्बादी करने के लिए जा रहा है। और मैं बता दूं कि इतना नुकसान होगा इंटरनेशनल सतह पर, इतना नुकसान हमारा होने के लिए जा रहा है कि पूरी दुनिया की सिक्योरिटी दांव पर लग जाएगी और सिर्फ नेतन्याहू क्लियरली हमें बर्बाद करने के लिए जा रहा है, इसके अलावा उसका कोई काम नहीं। अब आप इमेजिन कर लें ज़रा कि वो क्लियरली बता रहा है कि अमरीकी, यानी देखिए अब सारे ये बात कहना शुरू हो गया, अमरीकी फौजी मारे जाएंगे और इसके अलावा अमरीका के एयरक्राफ्ट कैरियर तबाह होंगे, तमाम चीज़ें तबाह होंगी। ईरान ने तो बड़ा क्लियरली कह दिया है ना कि हम तो सीधा सीधा डबो देंगे, आपको पता भी नहीं चलेगा हम आपके साथ क्या हशर करेंगे। अब ये बात बड़ी क्लियर हो गई है कि उसने यहाँ तक कहा है कि हमारे मुंह पर थूक दिया उसने और हमें ये धोखा दे रहा है कि बारिश हुई है, ये थूक मेरी तरफ से नहीं आई। आप सोचे इतने स्ट्रॉन्ग अल्फाज अगर कोई बंदा अदा करता है तो उसकी सूरत हाल का आप अंदाज़ा लगा सकते हैं ना कि किस लेवल पर जा रहा है। असल मसला ये हुआ है कि अमरीकी फौजी इस वक्त शदीद पैनिक में है। इतना ज़्यादा अमरीकी फौजी कभी पैनिक में अफगानिस्तान में भी नहीं थे जितना ही है, क्योंकि वहाँ पर आप लोग देखिए लड़ाई में जा रहे थे तो वहाँ होता था कि चले 2 फौजी मारे गए, 5 मारे गए, 2 मारे गए, ये हो गया। यहाँ तो आपके एयरक्राफ्ट कैरियर पर एक हाइपरसोनिक मिसाइल लगेगा और हज़ारों फौजी एक ही दिन में मारे जाएंगे। यही नहीं पता उनको कि जिस दिन अटैक होगा हम अगले दिन जिंदा भी रहेंगे कि नहीं रहेंगे, हमें हमारा एयरक्राफ्ट कैरियर बचा पाएगा कि नहीं, हम तबाह हो जाएंगे। देखिए दुनिया में सारे इसको कह रहे हैं कि एयरक्राफ्ट कैरियर के ऊपर कोई ऐसा डिफेंस सिस्टम नहीं लगा। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर अमेरिका इतनी तबाही करने के लिए जा रहा है, वो तो चले खैर सबको पता है ना एप्स्टीन के बारे में और ये सारी सूरत हाल ये क्यों हो रहा है, वो तो आप 2 मिनट के लिए छोड़ दें। असल कहानी ये है कि नेतन्याहू को अगर ये पता है कि अमेरिका तबाह हो रहा है तो फिर वजह क्या है कि वो क्यों लड़ाई करना चाह रहा है। देखिए वो ये समझता है कि अगर अमेरिका तबाह हो जाएगा उस चक्कर में अरब ममालिक में भी जंग छिड़ जाएगी, मिडिल ईस्ट की कंट्रीज में भी जंग छिड़ जाएगी, सारा जंग का माहौल जब बन जाएगा, ईरान को हम आपस में लड़ा देंगे, तो मैं इस चक्कर में पूरे का पूरा फ़लस्तीन गजा खा जाऊंगा, मैं वेस्ट बैंक भी खा जाऊंगा और मुकद्दस मकामात पर भी चढ़ाई कर लूंगा। तो इस सारी सूरत हाल के अंदर क्या प्लान है फिर उनका? उनके प्लान्स बड़े ख़तरनाक है, आप उसका तसव्वुर नहीं कर सकते उनके प्लान्स क्या है। वो जब जंग में कूदेंगे वो कोई एक मिसाइल खुद हमारे मुकद्दस मकामात जो फ़लस्तीन में वहाँ पर मार दें और उसके बाद वो ईरान पर इल्ज़ाम लगा दे कि इसके मिसाइलों से आकर लगा, तो आप बताइए बाकी सूरत हाल क्या होगी? क्या आप उस चीज़ को रोक पाएंगे? सवाल ही पैदा नहीं होता, हम लोग कैसे उसको रोक सकते हैं? ये बात आप समझें कि वो समझ रहा है कि अगर अमेरिका तबाह होता हो जाए,
آج کوئی ایسا شخص نہیں ہے جو ٹرمپ کو وارن نہ کر رہا ہو، سارے اس کو وارن کرے، ایک ایک بندہ اس کو وارن کرے۔ ڈگلس میکگرے نے اس کو وارن کیا ہے کہ تم تباہی کی طرف جا رہے ہو، یہ بربادی ہونے والی ہے۔ اس کے علاوہ اسکاٹ رٹر نے وارن کیا ہے۔ یہ تمام لوگ ہیں جو ٹرمپ کے ساتھ کام بھی کر چکے ہیں۔ پھر اس کے علاوہ آپ سوچ لیں کہ اب یہ بندہ، اب اس کے علاوہ یہی کہ سابق آفیسرز، آپ امریکی میڈیا اٹھا کر دیکھیں، سب کہہ رہے ہیں کہ یہ وینزویلا نہیں ہے، یہ افغانستان نہیں ہے، ہماری یہاں پر بڑی تباہی ہونے والی ہے۔ چائنا ان کے ساتھ ملا ہوا ہے، رشیا ملا ہوا ہے، ٹیکنالوجی کا وہ استعمال کرے، آپ کو پتہ نہیں آپ کے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ بھیانک رات ہمارے لیے آنے والی ہے، لیکن وہ اس بات کو سننے کو تیار ہی نہیں ہے۔ یعنی آپ اندازہ کر لیں کہ اس وقت کی یہ موجودہ صورتحال یہ ہے کہ ٹرمپ کو یہ بات اچھی طرح پتہ چل گئی ہے کہ ہمارے ہاتھ سے گیم نکل گئی ہے۔ اب واٹ نیکسٹ، اگلا مرحلہ کیا ہونے والا ہے؟ ان سب کے باوجود نیتن یاہو یہ سمجھ رہا ہے کہ اگر ٹرمپ ہار جاتا ہے یا امریکہ ہار جاتا ہے تو ایٹ لیسٹ اس چکر کے اندر سارے ریجن میں جنگ پھیل چکی ہوگی، میں اپنا مقصد پورا کر چکا ہوں گا، تو امریکہ کی تباہی ہے نا، ہماری تو تباہی نہیں ہے۔ دیکھیے اس دفعہ تو اسرائیل پہلے اٹیک نہیں کرنے جا رہا، اس دفعہ تو امریکہ پہلے اٹیک کرنے جا رہا، پاسبلٹی ہے وہ اس کو شمولیت اختیار کر لے، لیکن مینلی جنگ تو امریکہ کی ہو رہی ہے نا، جتنے تیارے جتنا سب کچھ وہ لے کر آ رہا ہے۔ وہ کہہ رہا ہے کہ لڑائی کریں، آپ جنگ کریں، جو تباہی ہوگی امریکہ کی ہوگی، ہم بعد میں انٹری لیں گے۔ ایران نے بھی اس میں بڑا زبردست ایک کام کیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ اگر امریکہ اٹیک کرے گا تب ہم اسرائیل پر بھی اٹیک کر دیں گے، امریکہ پر بھی ہوگا اور اسرائیل پر بھی ہوگا، لیکن اگر صرف اسرائیل اٹیک کرے گا تو ہم صرف اسرائیل پر اٹیک کریں گے۔ تو انہوں نے ابھی بھی امریکہ کو تھوڑا سا مارجن دیا ہوا ہے کہ آپ کے پاس ٹائم ہے، آپ اپنا دیکھ لیں آپ نے کیا کرنا ہے۔ دیکھیے اسٹریٹ آف ہارمس میں اگر تھوڑی دیر کے لیے انہوں نے بند کیا تھا، آپ کو پتا اس کے بعد کی صورتحال کیا، کتنا خطرناک ماحول پیدا ہو گیا ہے۔ یعنی آپ سوچیں کہ اس کے بعد تیل کی قیمتیں اوپر گئی ہیں، $150 بیرل پر تیل کی قیمت جانے والی ہے۔ اگر یہ لڑائی لمبی رہتی ہے اور یہ اسی طرح رہتی ہے اور سپلائی چین متاثر ہوتی ہے، اب آپ بتائیں اس وقت تقریباً یعنی 150 یا 200 بھی جا سکتے، اس وقت جتنا بھی پاکستان میں تیل ہے آپ اس کو 2 ٹائمز پرائس اس کی بڑھا لیں۔ مثال کے طور پر امریکہ میں بھی پرائس بڑھ جائے گی، دنیا بھر میں بڑھے گی۔ اگر 1000 روپے لیٹر، خدا نہ خاصا اللہ کبھی بھی نہ کرے، پاکستان میں تیل ہو جاتا ہے، آپ بتائیں کیا کوئی عام بندہ افورڈ کر سکتا ہے؟ یعنی آپ بتائیں اس کے بعد ملک چلے گا؟ یہ صرف پاکستان کی بات نہیں ہو رہی، امریکہ چلے گا کیا، اس کے بعد مڈل ایسٹ چلے گا کیا، یورپ چلے گا؟ یعنی آپ تیل کی قیمتوں کا موازنہ کر لیں، آسمان پر پہنچ جائے گی، کیا دنیا کے اندر کوئی چیز چل سکتی ہے؟ کیا کوئی فلائٹس لے سکتا ہے؟ فلائٹس کینسل ہوگی، نظام سارا درم برم ہونے کے لیے جا رہا ہے۔ آپ سوچیں کہ اس ساری صورتحال میں کوئی ایک کام ایسا ہو سکتا ہے جس میں کوئی فائدہ، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ امریکہ کی معیشت تباہ ہوگی، گلوبل اکانومی تباہ ہوگی، ریسیشن آئے گا، پورے ورلڈ کے اندر تباہی ہوگی، حالات خراب ہوں گے، اسٹاک مارکیٹ کریش کرے گی، گولڈ کی قیمت اوپر جائے گی، آئل کی قیمت اوپر جائے گی، سلور اوپر جائے گا۔ اس کے علاوہ آپ بے تحاشا چیزیں دیکھ لیں، جو بھی آپ دیکھیں گے آپ کو یہ تباہی اوپر ہی جاتے ہوئے نظر آئے گی۔ تو جب یہ سارے کا سارا معاملہ ہو رہا ہے تو آپ بتائیں کہ کیا پھر اس ساری صورتحال میں کوئی وجہ باقی دیکھیں گے کہ اتنی تباہی ہوگی جس کا امریکہ کی تباہی کا اثر لندن پر پڑے گا، یورپ پر پڑے گا، چائنا پر بھی پڑے گا، پورے ورلڈ پر پڑے گا۔ اب آپ کے پاس کیا ایسی صورتحال ہے؟ ایران نے اصل میں بارودی سرنگوں کے ساتھ ساتھ مائنز بھی لگا دی، وہ مائنز انہوں نے لگائی ہیں پانیوں کے اندر، جیسے امریکہ کے جہاز یہاں سے گزرے، بحری بیڑے گزرے، وہ پھٹنا شروع ہو جائیں اور سب کچھ یہ معاملات ہو جائیں۔ یہ امریکہ کے اندر اصل میں اس کالمنسٹ نے بھی ایک بات کی ہے، وہ امریکی عوام کو بتا رہا ہے کہ تمہیں پتہ نہیں ہے تمہارے ساتھ کیا ہونے والا ہے، تم تیاری کر لو، تم اپنی ٹینکی بھروا لو، تم اپنے ٹینکس بھروا لو، اپنی گاڑیوں فل کروا لو، تمہیں پتہ نہیں ہے تیل رہے نہ رہے کیا معاملہ ہو۔ تو یہ جو جتنا اس وقت سب کچھ تباہ ہونے والا معاملہ آپ کو نظر آ رہا ہے، کافی زیادہ پریشان ہو رہا ہے، اور اسرائیل اس بات کو اچھی طرح سمجھتا ہے کہ ہم جتنا مرضی تباہ ہو جائیں، ہمیں اس بات کی قطعاً کوئی پرواہ نہیں ہے، ہم امریکہ کو تباہ کر کے اپنے مقاصد پورے کریں گے۔ جیسے برطانیہ کو تباہ کر کے انہوں نے اسرائیل کا قیام لے کر آئے تھے، اور دیکھیے پھر اس کے بعد پھر جو برطانیہ کا زوال آیا، آج تو آپ اندازہ ہی نہیں کر سکتے کہ برطانیہ کا حشر نشر اس وقت کیا ہو چکا ہوا ہے۔ بہرحال ہر عروج کو ایک زوال ہوتا ہے، وہ بھی جب وہ سرٹن حرکتیں اس کی بری ہوتی ہیں تب یہ معاملہ سامنے آتے ہیں۔ تو اب دیکھیے آنے والے وقت میں کیا ہوتا ہے۔
حقیقت ٹی وی سائنس اینڈ ہیلتھ کی اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ ضرور کیجئے، اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں اور اس ویڈیو کو ہر جگہ شیئر کرتے ہوئے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔